بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانی دکھ تکلیفیں ختم کر دے, اللہ پاک آپ کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کر دے. آج جو میں آپ کو ایک وظیفہ اور ایک عمل روحانی بتانے جا رہی ہوں, ام السبیان کا عمل ہے, بہت ہی نایاب عمل ہے. اس کا ایک ام السبیان ہے کیا, جیسے کوئی چڑیل کا سایہ, کوئی بد نظر کا سایہ, کوئی اسیب کا سایہ, کوئی جن کا سایہ, جو سفلی ہوتے ہیں, یہ ان کا سایہ جو ہوتا ہے ان کو, اس بیماری کو ام السبیان بھی کہتے ہیں اور سبان بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے, اگر کوئی میرا بہن بھائی ام السبیان میں مبتلا ہو, عام علاج سے اسے آرام نہ آ رہا ہو, کیونکہ یہ ڈاکٹروں کے بس کی بات ہے ہی نہیں, تو اس کو پریشان ہونے کی بجائے جو میں آپ کو عمل بتاؤں گی وہ آپ نے کرنا ہے, جس کی برکت سے اس کا یہ جو مرض ہے, یعنی کہ جناتی سایہ, ویسے سایہ, اس میں وہ شفائے کاملہ اللہ تعالیٰ اس کو عطا فرمائیں گے. آپ نے طریقہ یہ ہے کہ اس مقصد کو, مطلب کہ جس مقصد کے لیے آپ عمل کریں, اگر اس کو جن ہے, چڑیل ہے, یا سایہ ہے, یا کوئی ہوائی چیز ہے, یا کوئی چھلاوا ہے, تو آپ نے کیا کرنا ہے, تلوں کا تیل لے کر اس پر آیات سورہ یاسین, سورہ یاسین پڑھ کر دم کریں. مریض کا اگر مرد ہے تو اس کا سر منڈوا دیں, اور اگر خاتون ہے تو اس کے بال کھلے چھوڑ دیں, اور روزانہ وہ تیل اس کے سر سے لے کر پاؤں تک اس کے جسم پر لگائیں اور ملیں. کوئی جگہ خالی نہ رہے. ایک گھنٹے بعد مریض کو صاف پاک صابن کے اوپر آیت الکرسی اور چاروں کل پڑھ کر اس پانی سے نہلائیں, پر بشرطے پانی گرم ہونا چاہیے. یہ عمل آپ بلا ناغہ صرف 21 دن, اگر 21 دن میں فرق نہیں پڑتا تو 40 دن تک یہ عمل کریں, تو انشاءاللہ خلوص نیت سے عمل کریں تو انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو اس جو وبال جان جیسی بیماری, اکثر جیسے آپ کو پتا ہے سفلی جنات اتنے ظالم ہوتے ہیں کہ وہ ان کو مارنے کا بھی ان کو جو ہوتا ہے نا بڑا, اس کو ان کو تکلیف نہیں ہوتی. اور یہ کس طرح آتا ہے, یا تو آپ نے ان کے بچے کو مار دیا ہوتا ہے, یا ان کی جگہ پر آپ نے پیشاب کر دیا ہوتا ہے جہاں پر وہ رہ رہے ہوتے ہیں وہاں پر, اس لیے بھی آ جاتا ہے. ان چیزوں کا خاص خیال رکھا کرے کہ کئی بھی ایسے, ویسے تو یہ پیشاب اس طرح جگہوں پر کرنا حرام ہے, لیکن ایک بات یاد رکھیں, خواتین میں یہ عمل بہت زیادہ پایا جاتا ہے, جیسے ان کو دورے پڑنا, رجب ٹائپ ہو جانا, یا ہاتھ پر منہ لگ جانا, جنات کا ہونا, جادو سے خوب مطلب کہ عجیب عجیب وہ حرکتیں کرنا, عورتوں میں یہ زیادہ اور بچوں میں یہ زیادہ ہوتا ہے کیونکہ وہ حساس ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, اور کئی تو مردوں میں بھی آ جاتا ہے. تو آپ نے بس یہ عمل کرنا ہے, اسی صابن سے جو میں نے آپ کو عمل بتایا ہے اس صابن سے نہلاتے رہیں, انشاءاللہ وہ ختم ہو جائے گا. پھر جب 40 دن مکمل ہو جائیں تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے, ایک چھڑی لینی ہے, اس کے پر 7 دفعہ آیت الکرسی پڑھ کے اور چاروں کل 3-3 مرتبہ پڑھ کے اور 3 مرتبہ درود تنظیمہ, 3 مرتبہ درود تنظیمہ پڑھ کر آپ نے وہ چھڑی جہاں, جب اس کو دھوپ میں آپ بٹھاؤ گے نا تو دھوپ میں اس کا سایہ آ جائے گا, پھر سائے کے اوپر
اس سائے کے دماغ کے اوپر وہ چھڑی کو گاڑ دینا جس کے اوپر آپ نے دم کیا ہوگا, اور جیسے ہی اس کو پھر جب آپ سائے کے اوپر چھڑی کو جب گاڑ دیں گے تو آپ نے کیا کرنا ہے, ایک کو کہنا ہے چھڑی پکڑ کے کھڑا ہو جا, اور خود آپ نے آیت الکرسی بسم اللہ سے شروع کرنی ہے, پہلے بسم اللہ پڑھنی ہے 7 مرتبہ اور پھر سورہ فاتحہ 7 مرتبہ اور پھر آیت الکرسی آپ نے پڑھتے ہوئے اس کو کہنا ہے اٹھ جا, وہ کھڑا جیسے ہی ہوتا چلا جائے گا اس کے اندر سے ساری وہ چیزیں جو جنات چڑیل یا کوئی سفلی ایسا جادو یا کوئی جادو سے بیمار ہو جاتا ہے وہ سب چیزیں اس کی نکل جائیں گی. اسی لیے میں ان کے ساتھ اجازت دے چاہتی ہوں, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, یہ عمل ایسا ہے